बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके साथ ख़ुद एतमादी और कामयाबी के बाहमी ताल्लुक़ पे बात करना चाहता हूँ। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि वो हर मैदान में जिसमें भी वो काम कर रहा है कामयाब हो जाए और उसके लिए एफ़र्ट भी करता है, लेकिन एक सोच जो उसके ज़हन में होती है आम तौर पर कि वो ये काम कर नहीं सकता, तो वो उसको दूर रखती है उस कामयाबी को हासिल करने से। लेकिन आप देखें कि ये एक मशहूर बात है कि नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, तो हर चीज़ पॉसिबल है। पॉसिबिलिटी जो है वो काम करने की और कामयाब होने की हमारे जहन में कैसे पैदा होती है और इसको हम कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हैं, ये इसके बारे में हमें सोचना चाहिए। अगर हमें एक इसके मेथोडिकल इसको हम अप्रोच करें तो जो प्रिंसिपल्स हम तय कर सकते हैं ख़ुद का सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने के लिए, वो ये हो सकते हैं। एक तो ये कि हम कामयाब लोगों की ज़िंदगी का मुताला करें, और जब आप अमूमन आप मुताला करेंगे तो अमूमन देखेंगे कि कामयाब लोग जो हैं वो सेल्फ़ मेड थे, यानी उन्होंने मेहनत से अपने अंदर एक सलाहियत पैदा की और उसके बलबूते पर जब उनके अंदर ये कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया कि वो कुछ कर सकते हैं और उनके अंदर एक मुस्तकिल मिजाजी पैदा हुई कि इस काम को उन्हें करना है, खुद एतमादी के साथ वो काम करते रहे और फिर आखिर वो नाम पैदा किया उन्होंने और वो कामयाब हो गए। तो जब हम कामयाब लोगों की ज़िंदगी का मुताला करेंगे तो हमें एक इंसेंटिव भी मिलेगा और कुछ हमें वो उसका रास्ता भी मुतय्यन हो जाएगा कि इसके लिए हमें कैसे आगे जाना है। दूसरा इसका असूल ये हो सकता है कि हर काम के कुछ ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड होते हैं, यानी कुछ असूल होते हैं, उनको आप करें। कुछ स्किल्स होते हैं जो एक्वायर करने पड़ते हैं उस काम को करने के लिए, और ये सिर्फ एक ऐसी अप्रोच नहीं है कि इसमें आप ये कुछ पढ़ लें और कुछ सीख लें तो आप कर लेंगे। बात वहीं आ जाती है कि आप के अंदर जो है वो कितना कॉन्फिडेंस है, आपके अंदर कितनी परसिस्टेंसी है कि आप और उसको कितना कंसिस्टेंटली आप उसको फॉलो करते हैं, जिसको हम कहते हैं कि ये हमारे अंदर किसी के अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस पैदा हो गया है। तो उन असूलों को या उन ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड को आपकी अपनी अहलियत या सलाहियत के साथ जब हम मुकाबला करेंगे तो हम ये देख पाएंगे कि हमारे अंदर क्या कमी है, और उसको जो है वो हम मिल के अपने जो है कमी को हम पूरा कर सकते हैं और उस पर काबू पा सकते हैं। तो जब हम अपने अंदर कुछ कैपेसिटी को बिल्ड करेंगे या स्किल्स डेवलप करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस पैदा होता जाएगा। अब आप देखें, पब्लिक स्पीकिंग जो है वो इसलिए लोग नहीं घबराते पब्लिक स्पीकिंग से कि उनके पास इल्म कम है या ये कि वो बात कर नहीं सकते हैं, बल्कि पब्लिक स्पीकिंग में अगर पीछे कोई है तो सिर्फ उसको सेल्फ़ कॉन्फिडेंस नहीं होता। यही एक बात करने वाला यही सोचता है कि मेरी बात पता नहीं इनको कैसी लगे, या ये कि इसका कोई एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। तो बेसिकली वो लैक ऑफ सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है। तो लैक ऑफ सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की वजह से हम ये तासुर लेते हैं या हमारे जहन में ये सोच पैदा होती है कि हम शायद ये काम कर ही नहीं सकते। हालांकि जो भी आप काम कर रहे हैं वो लर्निंग जो है वो एक ऐसा प्रोसेस है जो आपको ख़ुद से बेहतर बना देता है।
اگر ہمارے ذہن میں یہ ہو کہ اگر میں کروں گا اور مجھے فیڈ بیک ملے گی تو میں اس کو بہتر کر لوں گا اور میں اس سے بہتر پرفارم کر لوں گا، تو پھر آپ یقیناً جو ہے وہ اس کو بہتر طریقے سے کر بھی سکتے ہیں اور اس کی ایکسیپٹیبلٹی بھی بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ سوچ ہے بیسیکلی، تو آپ اس کو سوچ کو ہمیں پازیٹیو کرنا ہے۔ اب دیکھیں اس کی ایک مثال جو ہے وہ اگر ہم اس پہ غور کریں تو ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ جو لوگ فزیکلی ڈسیبلڈ ہیں یا چیلنج ہیں، آپ ان کی لائف کا اگر مطالعہ کریں تو آپ کے سامنے کئی مثالیں ایسی ہوں گی کہ وہ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور اس میں آپ اپنی کمی بیشی جو فزیکلی ہے ان کی، اس کو آڑے نہیں آنے دیتے اپنی کامیابی میں، یعنی اس کے باوجود وہ ایفرٹ کر کے تو وہ علم کے میدان میں، پروفیشن کے میدان میں جو ہے اپنا کام کرتے ہیں کامیابی سے۔ اسی طرح جو مینٹلی اور سائیکولوجیکلی چیلنج لوگ ہیں وہ بھی جو ہے وہ اپنے ذہن کو اس طرح بہتر کرتے ہیں یا اس سوچ کو اس طرح بہتر کرتے ہیں کہ وہ ڈپریشن میں نہیں پڑ جاتے، بلکہ وہ اس کو چیلنج ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور آگے بڑھتے رہتے ہیں، آگے بڑھتے رہتے ہیں، اور نوئنگ کہ بھئی وہ ایک ان کو چیلنج کا سامنا ہے، پھر بھی وہ ناکامی کی طرف نہیں بلکہ کامیابی کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ تو اگر ایک فزیکلی چیلنج اور مینٹلی چیلنج انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو اچھے اسپرٹس میں رکھ سکتا ہے اور یوزفل ہو سکتا ہے اپنے لیے بھی اور اپنی کمیونٹی کے لیے بھی، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ایک فزیکلی فٹ انسان، مینٹلی فٹ انسان اس توہم کا شکار ہو کہ وہ آگے نہیں بڑھ سکتا یا کام نہیں کر سکتا یا وہ چیلنج ایکسیپٹ نہیں کر سکتا؟ تو اس طریقے سے یہ معاملہ، یہ سوچ جو ہے وہ اس کو درست کرنا ضروری ہے، اور اپنی کمی کوتاہی کو مکمل کرنے کے بعد چیلنج کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے سیلف کانفیڈنس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو لیکن اس میں جو ضروری بات ہے وہ چیلنج جو ہے وہ مستقل مزاجی کا ہے بیسیکلی، کہ آپ کتنا مستقل مزاجی سے آپ کام کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو اپنی شاعری کے کچھ اقتباسات پیش کرتا ہوں، آپ ملاحظہ فرمائیے۔ سب کو مسکرانا ہے، نظم ہے، سب کو مسکرانا ہے، آج کیسا موسم ہے، رنگ رنگ ہے سب کچھ، پھول پھول آنگن ہے، رنگ کا بسیرا ہے، کیا حسین سویرا ہے، کل بھی ایسا موسم تھا، رنگ تھا فضاؤں میں، باس تھی ہواؤں میں، غنچے بھی کھلے تھے کل، زیست جلوہ گر تھی کل، کل بھی ہوگا یہ موسم، ہر طرف حنا ہوگی، دھوپ زوفشاں ہوگی، پھول پھر بھی مہکیں گے، رنگ کل بھی چہکیں گے، اس طرف مگر کیا ہے، دل کی چھوٹی بستی میں مختلف سا موسم ہے، ایک طلب سی رہتی ہے، رنگ پھول خوشبو کی، رنگ کے نکھرنے سے، پھول کے مہکنے سے، کریائے طلب میں پھر، رنگ پھول خوشبو کا موسم ایک لانا ہے، سب کو مسکرانا ہے، سب کو مسکرانا ہے۔ پچھلی ویلاگ میں میں نے ایک نظم کا کچھ حصہ پڑھا تھا، اب میں پوری نظم آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ جینا چاہتا ہوں میں، جینا چاہتا ہوں میں، خواہشوں کے دھارے میں بہتا جا رہا ہوں میں، تیز و تند لہروں سے خود بھی بے خبر سا ہوں،
اس لیے کہ ایسے میں جینا چاہتا ہوں میں۔ خواب جیسی حالت میں سب سہانا لگتا ہے، تلخ تلخ سچ بھی یوں شیریں شیریں لگتا ہے۔ اس حسین دھوکے میں خود بھی کھویا رہتا ہوں، اس لیے کہ ایسے میں جینا چاہتا ہوں میں۔ تار تار دامن ہے، کچھ متاع نہ مایا ہے، پھر بھی کچھ گماں سا ہے۔ یاسیت سے روگرداں بن کے آس رہتا ہوں، اس لیے تو ایسے میں جینا چاہتا ہوں میں۔